हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए रफी अकरम ऑफिसर को सब्सक्राइब करें, और हाँ पास में दिए बेल आइकन पर क्लिक करें और लाइक करना ना भूलें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون تو اے محبوب تم نصیحت فرماؤ کہ تم اپنے رب کے فضل سے نہ کاہن ہو نہ مجنون ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون یا کہتے ہیں یہ شاعر ہیں ہمیں ان پر حوادث زمانہ کا انتظار ہے قل تربصوا فإني معكم من المتربصين تم فرماؤ انتظار کیے جاؤ میں بھی تمہارے انتظار میں ہوں ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون ام يقولون تقوله بل لا يؤمنون یا ان کی غفلتیں انہیں یہی بتاتی ہیں یا وہ سرکش لوگ ہیں یا کہتے ہیں انہوں نے یہ قرآن بنا لیا بلکہ وہ ایمان نہیں رکھتے فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ تو اس جیسی ایک بات تو لے آئیں اگر سچے ہیں اَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ اَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ کیا وہ کسی اصل سے نہ بنائے گئے یا وہی بنانے والے ہیں أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَلْ لَا يُوقِنُونَ یا آسمان اور زمین انہوں نے پیدا کیے بلکہ انہیں یقین نہیں أَمْ عِنْدَهُمْ خَزَائِنُ رَبِّكَ أَمْ هُمُ الْمُسَيْطِرُونَ یا ان کے پاس تمہارے رب کے خزانے ہیں یا وہ کروڑے ہیں أَمْ لَهُمْ سُلَّمٌ يَسْتَمِعُونَ فِيهِ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ یا ان کے پاس کوئی زینہ ہے جس میں چڑھ کر سن لیتے ہیں تو ان کا سننے والا کوئی روشن سند لائے أَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ کیا اس کو بیٹیا تم کو بیٹے أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِن مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ یا تم ان سے کچھ اجرت مانگتے ہو تو وہ چٹی کے بوجھ میں دبے ہیں أَمْ عِنْدَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ یا ان کے پاس غیب ہیں جس سے وہ حکم لگاتے ہیں یا کسی دعوے کے ارادے میں ہیں تو کافروں ہی پر دعوے پڑھنا ہے أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ غَيْرُ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ یا اللہ کے سوا ان کا کوئی اور خدا ہے اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَرْكُومٌ فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ اور اگر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرتا دیکھیں تو کہیں گے تہ بتہ تہ بتہ بادل ہے تو تم انہیں چھوڑ دو یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن میں ملیں اس دن سے ملے جس میں بے ہوش ہوں گے یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا ولا ہم ینصرون جس دن ان کا دعوی کچھ کام نہ دے گا اور نہ ان کی مدد ہو وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ اور بے شک ظالموں کے لیے اس سے پہلے ایک عذاب ہے مگر ان میں اکثر کو خبر نہیں وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ اور اے محبوب تم اپنے رب کے حکم پر ٹھہرے رہو کہ بے شک تم ہماری نگہداشت میں ہو
اور اپنے رب کی تعریف کرتے ہوئے اس کی پاکی بولو جب تم کھڑے ہو. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور کچھ رات میں اس کی پاکی بولو اور تاروں کے پیٹ دیتے. صدق اللہ العظیم. جڑے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ, اور ہمارے ایسے ہر ایک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور ہاں, آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس چینل کے بیل آئیکن کو دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. میں چلتا ہوں, اللہ حافظ. اور اس کے دوسرے پارٹ دیکھنے کے لیے کل تک انتظار کریں.